अस्सलाम वालेकुम। ये किसका नाम है? MPB। अपना नाम लिखे यहाँ जरा, या माइक खोल। वह मोरिजोन और वो सब एरास करने वाले हैं, मुंह मोड़ने वाले हैं। कुरान करीम में जब अलमतरा का लफ्ज आता है तो आप सबको मालूम ही है कि रआ के मीनिंग देखने के होते हैं, और रआ के मीनिंग ये भी होते हैं कि तुम्हारी क्या राय है, तुम्हारा क्या ख्याल है। जैसे कुरान करीम में आता है अरअइता, क्या तुमने देखा, और दूसरा तुम्हारी क्या राय है और क्या ख्याल है तुम्हारा। तो वही चीज अलमतरा में है। अलमतरा में देखना भी होता है और गौर व फिक्र करना भी होता है। यानी देखना जो होता है वो सर की आंखों से भी होता है और दिल की आंखों से भी होता है। तो क्या तुमने देखा, कुरान करीम में ये उसलूब बहुत बार इख्तियार किया गया है। अब बहुत सी चीजें तो ऐसी होती हैं जो इंसान ने नहीं देखी होती है अपनी सर की आंखों से, और तब भी ये कहा जाता है क्या तुमने देखा, क्या तुमने नहीं देखा। तो असल में कुरान करीम भी कह लीजिए एक आईना है, और उसमें हम बहुत सारी चीजें देखते हैं, बहुत सी चीजों के हमें इसमें अक्स नजर आते हैं। कुरान करीम बहुत सी चीजों की अक्कासी करता है, हमारे सामने एक नक्शा खींचता है, एक तस्वुर सामने आ जाता है, हमारे हमारे जहन में एक तखयल आ जाता है उसका। तो अब लगता क्या है कि गोया हम सर की आंखों से तो नहीं, लेकिन दिल की आंखों से हमें वो तमाम चीजें नजर आ रही होती हैं। तो इसीलिए कुरान करीम में बार बार ये बात कही जाती है कि अलम तरा, क्या तुमने नहीं देखा। दूसरा मतलब इसका ये भी होता है कि अगर नहीं देखा तो अब देख लो, अगर नहीं गौर व फिक्र किया तो अब गौर व फिक्र कर लो। और ये भी पता चल रहा है इससे कि हमें हर हर चीज पर गौर व फिक्र करना चाहिए, तदब्बुर करना चाहिए, तफक्कुर करना चाहिए हर चीज के ऊपर, कायनात के। ये बात कई मरतबा आ चुकी है कि अल्लाह ताला ने गौर व फिक्र करने की बहुत दावत दी है कुरान करीम में। कभी कायनात की चीजों पर गौर व फिक्र करने की दावत दी है, कभी खुद अपने नफ्स के ऊपर गौर व फिक्र करने की दावत दी गई है, कहीं आयत इलाहिया पर गौर व फिक्र करने की दावत दी गई है, कहीं पर अम्बिया के वाकयात, असलाफ के वाकयात, बनी इसराइल के वाकयात, बहुत सी गुजरी हुई कौमों के वाकयात, इन सब पर गौर व फिक्र करने की दावत दी गई है। तो बहरहाल ये क्या है, अल्लाह ताला का हुक्म भी है गौर व फिक्र करना, और फिर ये हमारी इबादत में भी शुमार होगा गौर व फिक्र करना। जितना हम गहराई के साथ गौर व फिक्र करेंगे उतने ही हमारे सामने क्या आएंगे, सबक आएंगे, दर्स आएंगे, नसीहतें आएंगी। कहा जा रहा है क्या तुमने उन लोगों को देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया। इसके दो मतलब हो सकते हैं, एक तो इसका खास मतलब हो सकता है, और खास मतलब क्या है कि अहले किताब मुराद हो सकते हैं, यानी अहले तौरात, अहले इंजील, यहूद नसारा, बनी इसराइल मुराद हो सकते हैं। दूसरा हर आयत का क्या होता है, एक आम मतलब होता है, यानी कुरान करीम का हर कारी इसका मुखातब होता है, और एक आम बात कही जाती है, और तमाम अहले किताब से मुराद अहले कुरान भी हो सकते हैं। बहरहाल हम दोनों तरीके से इस पर गौर फिक्र करेंगे। सबसे पहले तो हम इस आयत का पस मंजर थोड़ा सा देख लेते हैं। इस आयत के ताल्लुक से ये आता है कि बनी इसराइल में एक शख्स था, और यानी जो अल्लाह के रसूल के जमाने में कुछ लोग थे अहले किताब में से, उनमें से एक शख्स था, बहुत ही आली मर्तबा शख्स था वो, और उससे जिना हो गया था। अब उन लोगों ने, बनी इसराइल ने ये सोचा कि ये तो बहुत ही आली मर्तबा शख्स है। अब उनके यहाँ जो किताब थी या तौरात जो थी, उसमें अहकामात जो थे कि अगर कोई शादीशुदा शख्स जिना करे तो उसकी सजा रजम करना थी, यानी संसार करना थी। अब उन्होंने सोचा कि इतने बड़े शख्स को और कैसी ये सजा दी जाए, कैसे उसे संसार किया जाए। तो सोचा कि क्या करें कि अल्लाह के रसूल के पास चलते हैं, शायद वहां पर कुछ हल्का हुक्म हो, कुछ तख़फीफ कर दी गई हो उसमें, इस हुक्म में। तो अल्लाह के रसूल के पास गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही फैसला सुनाया कि शादीशुदा मर्द अगर जिना करे फिर तो दोनों को संसार किया जाएगा। तो उन लोगों ने, किसी एक शख्स ने कहा कि ये फैसला तो आपने गलत किया है ये। तो उन्होंने कहा कि अच्छा, अगर ये गलत है तो लाओ अपनी किताब लेकर आओ, तौरात लेकर आओ। और तौरात मंगाई गई, और उन्हीं के एक शख्स थे उनमें से आलिम, उनसे कहा गया कि तुम अपनी किताब को पढ़ो जहां पर जिना के अहकामात बयान किए गए हैं। अब उन्होंने पढ़ना शुरू किया, और जब वो आयत रजम पर पहुंचे तो उन्होंने उस पर हाथ रख लिया, उसे छुपा लिया और आगे बढ़ गए।
تو ان میں ایک شخص تھے عبداللہ بن سلام جو پہلے یہودی تھے بعد میں پھر مسلمان ہوئے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول اس شخص نے آیت رجم کو چھپا لیا ہے, نہیں پڑھا. اور عبداللہ بن سلام نے خود اس آیت کو پڑھا اور پڑھ کر سنایا کہ دیکھو اس میں کیا ہے, اور اس کی شادی شدہ اگر مرد زنا کرے تو اس کی سزا سنسار کرنا ہے. تو اس واقعے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ قرآن کریم میں یہ جو کہا جاتا ہے بار بار کہ اہل کتاب اللہ کے حکموں کو چھپایا کرتے تھے, کتمان حق کرتے تھے, علم کی باتوں کو چھپا لیا کرتے تھے, اور کیا کرتے تھے, تحریف کر دیا کرتے تھے آیات میں. تو اس کی ایک کھلی مثال ہے یہ واقعہ کہ کس طریقے سے وہ آیتوں کو چھپاتے تھے, لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتے تھے. بنی اسرائیل کے تعلق سے ہم نے بہت کچھ یہ پڑھا, اس سے پہلے بھی آیات ہمارے سامنے آئی تھی کہ ان لوگوں کا طریقہ یہ تھا کہ وہ لوگوں پر اپنی علمی دھاک بٹھانے کے لیے, اپنا علمی روب جھاڑنے کے لیے لوگوں کی پسند کے مطابق فتوی دے دیا کرتے تھے, یعنی جس سے لوگ خوش ہو جائیں, جس سے لوگ خوشی میں آ کر کیا کریں, بہت زیادہ ان کو نوازیں پیسوں سے اور مال و دولت کی ان کے اوپر بارش کر دیں. تو ان کا مقصد جو تھا وہ دین ایک کیا رہ گیا تھا, پیسہ کمانے کا ذریعہ بن گیا تھا, صرف ایک دھندا بنا لیا تھا انہوں نے, ایک کاروبار بنا لیا تھا. تو یہ لوگوں کی مرضی کے مطابق, لوگوں کی پسند کے مطابق فتوی دیا کرتے تھے, مسائل کے حل نکالا کرتے تھے کہ جس سے کیا ہو جائے, لوگ سزا سے بچ جائیں اور لوگوں کو کیا ہو جائے, خوشی ہو جائے. تو یہ ایک طریقہ جو بنی اسرائیل میں پایا جاتا تھا. تو اگر ہم غور و فکر کریں تو یہی چیز آج ہمارے یہاں بھی پائی جا رہی ہے, اہل قرآن میں بھی, مسلمانوں میں بھی اب یہ چیز پائی جا رہی ہے کہ لوگوں کی مرضی کے مطابق فتوی دیے جا رہے ہیں کہ جس سے لوگ کیا ہو جائیں, پریشانی سے بچ جائیں, مصیبت سے بچ جائیں, تکلیف سے بچ جائیں, اور لوگ خوش ہو جائیں, اور لوگ خوشی میں آ کر کیا کریں, بہت زیادہ پھر پیسوں سے نوازیں. تو آج بھی لوگوں نے دین کو کیا بنا لیا ہے, کھیل تماشا بنا لیا ہے, اور اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لیا ہے دین کے احکامات کو, شریعت کو لوگوں کی مرضی کے مطابق. دین کو لوگوں نے ایک کاروبار بنا لیا, ایک دھندا بنا لیا, ایک پیشہ بنا لیا ہے, پیسہ کمانے کا ذریعہ بنا لیا ہے. کہیں پر تعویذوں کے ذریعے دین بیچا جا رہا ہے, تو کہیں گنڈوں کے ذریعے, تو کہیں پر فتووں کے ذریعے, کہیں اور دوسرے بہت سے ذرائع اپنا کر دین کو بیچا جا رہا ہے. تو قرآن کریم میں ہم نے اس سے پہلے یہ بات پڑھی تھی کہ لوگ کیا کر رہے ہیں, اللہ کی آیات کو بیچ رہے ہیں. یہ وہی چیز ہے کہ اللہ کی آیات کو بیچ رہے ہیں, کس کے بدلے میں, تھوڑے قیمت کے بدلے میں, حقیر قیمت حاصل کرنے کے, یعنی پیسہ حاصل کرنے کے لیے, دولت حاصل کرنے کے لیے. اور کتنی ہی دولت کیوں نہ کما لے انسان اللہ کے حکم کے کو بیچ کر, آیات اللہ کی آیات کو بیچ کر, لیکن یہ اللہ کی آیات کے مقابلے میں دنیا کی تمام دولت کیا ہے, ہیچ اور حقیر ہے, کتنا ہی کما لے وہ, تو وہ کیا ہے, بالکل اللہ کی آیات کے سامنے حقیر پونجی کہا گیا ہے اسے قرآن کریم میں, سمرن قلیل کہا گیا ہے اسے. تو بہرحال میں نے کہا تھا کہ قرآن کریم کو ہم صرف اس طریقے سے نہ پڑھیں کہ یہ آیت تو صرف اہل کتاب کے لیے ہے اور ہمارا تو اس آیت سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے. ہر آیت کے اندر ہمیں اپنے آپ کو تلاش کرنا ہے, اپنے آپ کو ڈھونڈنا ہے کہ ہم کہاں پر, ہمارے اندر یہ چیز تو نہیں پائی جا رہی ہے. تو قرآن کریم ایک آئینہ ہے, اور جب بھی یہ تاریخ کی بات کرتا ہے, ماضی کی بات کرتا ہے, تو تاریخ ہمیشہ ایک آئینہ ہوتی ہے, تاریخ کو آئینہ تاریخ کہا جاتا ہے. تو تاریخ کے واقعات اس لیے بیان کیے جاتے ہیں کہ ہم تاریخ کے آئینے میں اپنے آپ کو ڈھونڈیں اور تلاش کریں, اپنا جائزہ لیں, اپنے عیبوں کو ٹٹولیں, اپنی کمیوں کو, اپنی کوتاہیوں کو ڈھونڈیں, اور اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھ کر اچھی صفات سے آراستہ کریں, اپنے آپ کو سجائیں اور بنائیں, اپنی اصلاح کریں. تو کہا جا رہا ہے کہ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب اللہ, کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا. کتاب کے ایک حصے سے اگر مراد لیا جائے تو اس کا ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس یہ جتنی بھی آسمانی کتابیں آئی ہیں وہ سب کہاں سے آئی ہیں, لوح محفوظ سے آئی ہیں. لوح محفوظ میں سے ہی کیا ہے, تورات آئی ہیں, انجیل آئی ہے, قرآن آیا ہے, زبور آئی ہے, سب کتابیں وہیں سے آئی ہیں. تو لوگوں کو کیا دیا گیا ہے, کتابوں کے حصے دیے گئے ہیں, ہے نا, ہر ہر تھوڑا تھوڑا حصہ کہہ لیجئے, کچھ کچھ حصے کہہ لیجئے, جیسے صحف ابراہیم, صحف موسیٰ ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا, کچھ اوراق تھے وہ, کچھ صحیفے تھے, ہے نا, انہیں کچھ حصہ دیا گیا تھا. یا دوسرا مطلب اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے نصیبا من الکتاب کا, کہ
किताब के अगर जुज किए जाएं, जिसे हम देखते हैं कुरान करीम में बहुत से पारे होते हैं, सूरते होती हैं, रुकू होते हैं, आयते होती हैं, सब क्या है, अलग अलग जुज बनकर अलग अलग जुज से एक क्या बनी है, एक किताब बनी है, अलग अलग पारों में तकसीम होकर फिर एक किताब बना दी गई है, अलग अलग सूरतों से मिलकर एक कुरान बना है। तो क्या है ये कि लोगों के पास क्या है, किताब का हिस्सा है लोगों। इसमें ये भी है कि हर कोई क्या है, जैसे इससे पहले बात आई थी कि हर कोई अपने मिजाज के हिसाब से यह कुरान को समझता है। अब जैसे डॉक्टर्स हैं वो अपने मिजाज के हिसाब से ही इसमें आयात निकालेंगे, साइंटिस्ट हैं उन्हें अपने हिसाब से इसमें आयात मिलेंगी, घरेलू औरतें हैं उनको अपने हिसाब से समझेंगे एक आयत को, है ना, बूढ़े हैं वो अपने मिजाज के हिसाब से समझेंगे। तो हर कोई अपने मिजाज के हिसाब से क्या करता है, आयतों को समझता है। और अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इस चीज का इंतजाम भी किया है कि कुरान करीम से हर कोई मुस्तफिद हो सकता है, हर कोई फायदा उठा सकता है, और हर एक के मिजाज का ख्याल रखा गया है कि एक आलिम भी इसे पढ़ सकता है और एक आम शख्स भी इसे पढ़ सकता है, और एक कारोबारी शख्स भी इसे पढ़ सकता है ना, और इसी तरीके से एक किसान भी इस किताब को आसानी के साथ समझ सकता है और पढ़ सकता है। क्योंकि हर इंसान के पास होता है, बहुत से जो इंसान है दुनिया में, तो ऐसा होता है कि लोगों के पास अपने अपने हिस्से का इल्म होता है। कोई इल्म तिब का माहिर होता है, कोई साइंस का माहिर होता है, कोई तारीख का माहिर होता है ना। अलग अलग मैदान में, अलग अलग फील्ड में लोग क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं, और अलग अलग फील्ड में इंसान क्या होता है, परफेक्शन हासिल कर लेता है ना, बहुत डीपली किसी चीज का इल्म हासिल कर लेता है वो। तो अब वो इंसान क्या करता है, उसी हिसाब से आयत को फिर समझता है। तो बहरहाल अगर देखा जाए तो हर एक के पास किताब का कोई ना कोई हिस्सा जरूर मौजूद है, अगर आज के दौर में भी देखा जाए। अब इसमें ये भी हो सकता है कि कुछ लोग तो क्या है, कुरान को नाजरा पढ़ने वाले हैं, तो कुछ सिर्फ तर्जुमा पढ़ते हैं, तो कोई तशरीह भी पढ़ता है, तो कोई तफसीर पढ़ता है, तो कोई तशरीह लिखने वाला है, कोई तफसीर लिखने वाला है ना। आज के दौर में भी क्या है, हर तरह के लोग पाए जा रहे हैं। तो हर एक के पास क्या है, किताब का कोई ना कोई हिस्सा मौजूद है। कोई इंसान किसी सूरत में क्या करता है, बहुत अच्छे तरीके से समझता है, कोई किसी आयत को बहुत अच्छे तरीके से समझ लेता है, ये भी एक मतलब हो सकता है इसका। बहरहाल इसके मफहूम और मतालिब में बहुत ही ज्यादा वसत पाई जाती है, बहुत गुंजाइश पाई जाती है, बहुत जामियत पाई जाती है। तो जहां तक भी हम गौर व फिक्र करें तो इसमें हमारे सामने एक नई बात जरूर सामने आती है। तो अलम तरा इल्लज़ीना उतू नसीबा मिनल किताबी युदगौना इला किताबिल्लाह, अल्लाह ताला ने ये जो किताब जो दी है इंसानों के हाथों में, ये क्यों दी गई है, किताब को देने का मकसद क्या है, है ना। ये किताब के हिस्से जो हमारे पास हैं, चाहे वो सूरतों की शक्ल में हो या पारों की शक्ल में हो या अहकामात की शक्ल में हो या तालीमात की शक्ल में हो, इसके देने की वजह क्या है। ये किताब इसलिए आई है क्योंकि युदगौना इला किताबिल्लाह, है ना, ये किताब हमें क्या कर रही है, अल्लाह के हुक्मों की तरफ बुला रही है, अल्लाह के फरामीन की तरफ बुला रही है, शरीयत इलाही की तरफ हमें दावा दे रही है। ये अल्लाह के अहकामात, अल्लाह के ऑर्डर्स, अल्लाह के उसूल, अल्लाह के कानून बताने के लिए कुरान करीम आई है। ये यानी कुरान करीम की दावत क्या है, कुरान करीम की पुकार क्या है, किताब इलाही या आसमानी किताब के नुज़ूल का मकसद क्या होता है, अल्लाह के उसूलों को क्या करना, अल्लाह के उसूलों को नाफिज करने की दावत देना, अल्लाह के कानून को नाफिज करने की दावत देना, अल्लाह की शरीयत को नाफिज करने की दावत देना, अल्लाह के हुक्मों और अल्लाह के ऑर्डर्स को नाफिज करने की दावत देना, तो ये है कुरान की दावत। इस दावत को हमेशा हमें अपने सामने रखना है। यानी इससे ये बात पता चल रही है कि कुरान करीम सिर्फ एक तिलावत की किताब नहीं है, कुरान करीम सिर्फ एक रीडिंग लगाने की किताब नहीं है, कुरान करीम सिर्फ हम अगर इसको तर्जुमे से पढ़ लें, तशरीह पढ़ लें, तफसीर पढ़ लें, हम समझ लें कि हमने कुरान करीम का हक अदा कर दिया, है ना, तो सिर्फ तदब्बर करने के लिए भी नहीं आई है कुरान करीम, बल्कि ये दावत दे रही है अल्लाह के हुक्मों की तरफ कि अल्लाह के हुक्मों को मानो, अल्लाह के हुक्मों पर चलो और चलाओ लोगों को, अल्लाह के हुक्मों पर खुद भी चलो और दूसरों को भी दावत दो, अल्लाह के अहकामात पूरी दुनिया पर क्या करो, नाफिज करो, लागू करो, अल्लाह के शरीयत को नाफिज करो ना, इन हुक्मों को जारी किया जाए, कुरान की दावत लेकर उठो और पूरी दुनिया पर छा जाओ। तो ये है कुरान करीम के नुज़ूल का मकसद कि लोगों को बुलाना है हमें, ख्वाह वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, दावत देना है उन्हें, हमें अल्लाह की किताब की तरफ बुलाना है,
تو یہ قرآن کریم کیا ہے؟ تمام بنی نوع انسانی کے لیے آیا ہے، تمام نسل انسانی کے لیے آیا ہے یہ. تو یہ قرآن کریم صرف مسلمانوں کی اجارہ داری اس پر نہیں ہے، صرف مسلمانوں کا اس پر قبضہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ کیا ہے؟ تمام انسانیت کے لیے آیا ہے. اب یہ قرآن کریم کیوں دعوت دیتی ہے اللہ کے حکموں کی طرف؟ کرنا کیا چاہیے اللہ کے حکموں کے ساتھ؟ کیا کھلواڑ کرنا چاہیے، کھیل اور تماشا کرنا چاہیے، لائٹلی لینا ہے اللہ کے حکموں کو، معمولی سمجھنا ہے؟ نہیں. لیحکم بینہم، اللہ کے حکم کے مطابق ہی فیصلہ کرنا ہے. یہ فیصلہ کرنے کے لیے آئی ہے کتاب یہ. تو قرآن کریم کا فیصلہ ہی آخری فیصلہ ہے. قرآن کریم کے ہی ہمیں حکموں کو کیا کرنا ہے؟ قرآن کریم کو ہی، قرآن کریم کے سمجھ لیجئے کہ قرآن کریم کو، قرآن کریم میں کہا گیا کہ انہ لقول فصل، یہ قرآن کریم قول فیصل ہے، فیصلہ کن کلام ہے، دو ٹک بات ہے، آخری بات ہے، حرف آخر سمجھ لیجئے قرآن کریم کا حکم ہے نا، کہ اس کے بعد اب کسی اور حکم کی گنجائش ہی نہیں. تو جب بھی کوئی حکم اللہ کے حکم سے ٹکرائے گا تو وہ اس حکم کو کیا کر دیا جائے گا؟ ریجیکٹ کر دیا جائے گا. اللہ کے حکم کو ٹاپ پر رکھنا ہے، اللہ کے حکم کو فوقیت دینا ہے، اور باقی تمام حکموں کو پیچھے ڈال دینا ہے. تو یہ ہے کہ لیحکم بینہم، ہمیں قرآن کریم کے مطابق اپنے زندگی کے تمام مسائل کو حل کرنا ہے. اپنے زندگی کے جتنے بھی ہمارے زندگی کے گوشے ہیں، انفرادی زندگی، اجتماعی زندگی، معاشی زندگی، معاشرتی زندگی، سیاسی زندگی، کاروباری زندگی، زندگی کے ہر فیلڈ میں، ہر میدان میں ہمیں قرآن کریم کے مطابق ہی ہمیں فیصلے کرنا ہے. قرآن کریم سے فیصلہ لینا ہے ہمیں کہ قرآن کیا کہتا ہے. سب سے پہلے جو ہمیں دیکھنا ہے وہ قرآن کریم کو دیکھنا ہے کہ قرآن کریم اس بارے میں کیا کہتا ہے. تو یہ قرآن کریم کیا ہے؟ یہ فیصلہ کرنے کے لیے آیا ہے. یہ تو بہرحال ہمیں اپنے زندگی کے تمام مسائل قرآن ہی کی روشنی میں حل کرنا چاہیے. اپنے تمام تنازعات میں، تمام اختلافات میں ہمیں رجوع کرنا چاہیے قرآن کریم کی طرف کہ قرآن کریم کیا کہتا ہے. اس کے بعد ثم یتولی فریق منہم وہم مقرضون، پھر ان میں سے ایک گروہ نے منہ موڑ لیا اور وہ ہیں ہی اعراض کرنے والے، منہ موڑنے والے. یعنی اس کی بھی وہی دو مطلب جو میں آپ سے شروع میں کہا تھا کہ پہلے ہم بنی اسرائیل کو مراد لے لیتے ہیں اس سے، کہ بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ اللہ کے حکموں سے منہ موڑا. اگر دیکھا جائے تو بنی اسرائیل نے تو قرآن ہی کیا، تورات کے حکموں کو بھی چھپایا انہوں نے، تو تورات کی آیتوں کو چھپایا، تورات کی آیتوں میں تحریف کی، تبدیلی کی، ہے نا، اور کیا کیا؟ کتمان حق بھی کیا انہوں نے، اور لوگوں کی مرضی کے مطابق آیات کو بدل بھی دیا انہوں نے. تو ایک مطلب تو یہی ہو سکتا ہے کہ اہل کتاب، اہل تورات، انہوں نے کیا کیا؟ اللہ کے حکموں سے منہ موڑا، اعراض کیا، روگردانی کی، نہ خود چلتے تھے اور نہ کیا کرتے تھے، دوسروں کو بتاتے تھے. اور اگر دوسرا مطلب اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے کیا کیا، تورات میں تبدیلی کی، تورات کے حکموں کو چھپایا، ایسے ہی انہوں نے کیا کیا، قرآن کریم کو بھی انہوں نے جھٹلایا، قرآن کریم کا انکار کیا، قرآن کریم سے منہ موڑا، انہوں نے روگردانی کی. تو ان کا تو کیا ہے؟ طریقہ ہی یہی ہے، ان کا تو شیوا ہی یہی ہے کہ یہ اللہ کی کتاب کو کیا کر دیتے ہیں؟ پسے پشت ڈال دیتے ہیں، پیچھے ڈال دیتے ہیں اپنی. اور پھر اس کا ایک عام مطلب کیا ہو سکتا ہے کہ اس کے مخاطب ہم اور آپ بھی ہو سکتے ہیں، کہ آج ہمارے بیچ میں اللہ کی کتاب موجود ہے، اللہ کا حکم موجود ہے، اللہ کی شریعت موجود ہے، آج ہمارے پاس کتاب الہی موجود ہے، اللہ کا فرمان ہمارے بیچ میں موجود ہے، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم چکر لگا رہے ہیں مفتیوں کے پاس اور عالموں کے پاس، اور نہ جانے کس کس کے پاس ہم جا رہے ہیں کہ تم ہمارے مسئلے حل کر دو، ہے نا، تم ہمارے مسئلے کا حل بتا دو، کوئی گنجائش نکال دو قرآن کریم میں، اور کیا کرو، کچھ ذرا ہلکا کر دو اس معاملے کو ذرا، یہ تو بڑا سخت حکم ہے. اور لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اور واقعی میں لوگ پھر کیا کر رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے گنجائش پیدا کر رہے ہیں، گنجائش نکال رہے ہیں. تو یہ وہی چیز ہے جو علامہ اقبال کا شعر کا مصرع ہے کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے، اپنا طرز زندگی نہیں بدلیں گے، اپنی زندگی میں کیا آ جائے، اپنے عیش و آرام میں، اپنے عیش و عشرت میں کوئی کمی نہ آ جائے، اور پھر کیا ہو جائے، پھر
چاہے ہمیں قرآن کریم میں تھوڑی تبدیلی کرنا پڑ جائے تو کرنا پڑے تو کر لیتے ہیں لوگ. اب جیسے تین طلاق کے مسئلے کو لے لیجئے کہ تین طلاق دینا نہیں چھوڑیں گے, پھر چاہے کیا ہے مفتیوں کے پاس چکر لگانا پڑے, لوگوں سے پھر کیا ہے سوال کرتے پھریں اور پھر گنجائش پیدا کرتے رہیں کہ کچھ گنجائش نکال دو کچھ گنجائش نکال دو, ہے نا. تو یہ سب کچھ تو کر لیں گے, لیکن جو اپنا غلط عمل ہے اس غلط عمل کو نہیں چھوڑیں گے, اپنا طرز عمل نہیں چھوڑیں گے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر انسان واقعی قرآن کریم کو سمجھ لے, اس پر عمل کر لے, اس کے مطابق زندگی گزار لے, تو شاید پھر اسے نہ کسی در پر جانا پڑے, نہ کسی آستانے پر جانا پڑے, نہ کسی سے کچھ معلوم کرنا پڑے, نہ سوال کرنا پڑے, نہ گنجائش نکالنا پڑے, کچھ نہیں, ہے نا. تو یہ قرآن کریم حرف آخر ہے, یہ قرآن کریم قول فیصل ہے, دو ٹک بات ہے, جو کہہ دیا سو کہہ دیا, ہے نا. پھر اس میں کسی گنجائش کی, کسی رد و بدل کی, کسی تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو یہ ہمارا طرز عمل بھی ہے, یہ ثم تولی فریق منہم وہم معرضون, کتاب الہی ہونے کے باوجود بھی ہم اللہ کے حکمات سے روگردانی کر رہے ہیں, اللہ کے حکموں سے منہ موڑ رہے ہیں, اللہ کے حکموں سے پیٹ پھیر رہے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جب ہمارے پاس اللہ کا حکم موجود ہے تو ہم اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزاریں. قرآن کریم میں کہا بھی گیا ہے کہ وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, کہ جو لوگ فیصلہ نہیں کرتے اس چیز کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا ہے, تو قرآن کریم میں انہیں تین مرتبہ یہ آیت دہرائی گئی ہے اور ہر مرتبہ انہیں ایک الگ انہیں لقب سے پکارا گیا ہے. ایک جگہ پر کہا گیا ہے کہ ایسے لوگ ہی ظالم ہیں, ایسے لوگ ہی کافر ہیں, اور ایسے لوگ ہی فاسق ہیں جو قرآن کریم کے حکم کے مطابق اپنی زندگی کے فیصلے نہیں کرتے ہیں. تو انہیں ظالم اور کافر اور فاسق کہا گیا ہے قرآن کریم میں. تو بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ اب ہمارے پاس کیا ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ جو شریعت دی ہے, یہ اصول ہے ہمارا, یہ ضابطہ حیات ہے, یہ ہمارا قانون ہے, یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, ہمیں اسی کے مطابق ہی کیا کرنا ہے, اپنی زندگی کے تمام فیصلے کرنا ہے اور لینا ہے. آگے بڑھتے ہیں اب ہم. ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودات, ایسا اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہمیں آگ نہیں چھوے گی مگر گنتی کے چند دن, وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون, اور انہیں دھوکے میں ڈال دیا ہے, انہیں ان کے وہ اپنے دین میں دھوکے میں مبتلا ہیں جو وہ افترا کر رہے ہیں, جو وہ افترا پردازی کر رہے ہیں, جھوٹ گڑ رہے ہیں, اپنے پاس سے جھوٹی باتیں بنا رہے ہیں. اس آیت کو پہلے تو ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ یہودی نصارہ اس غلط فہمی میں مبتلا تھے, ان کے اندر نہ جانے کہاں سے یہ بات آ گئی تھی کہ ہم کیا ہیں, اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں, پسندیدہ ہیں. ان کا ایک قول بھی قرآن کریم میں نقل کیا گیا ہے, وہ کہتے تھے کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ, کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں, ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں اور چہیتے ہیں. ان کو اس بات کے اوپر بڑا زوم تھا کہ ہمارے بیچ میں بہت سے نبی آئے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بہت خوش ہے, ہم اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ امت ہیں, اور بھی بہت ساری چیزوں کے تعلق سے ان کے اندر بڑا غرور پایا جاتا تھا, تکبر پایا جاتا تھا, گھمنڈ پایا جاتا تھا, بہت زیادہ مغرور قوم تھی, متکبر قوم تھی, اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتی تھی یہ قوم. تو کہتے تھے کہ ہم تو کیا ہیں, جنتی ہیں, ہے نا, جہنم کی آگ ہمیں نہیں چھو سکتی, اور پھر کیا ہے کہ اگر ہم کیا ہے جہنم میں چلے بھی گئے تو پھر کیا ہوگا, چند دن ہی ہم کیا ہوں گے, آگ میں جلیں گے پھر جنت میں چلے جائیں گے. اور چند دن ہی وہ اس وجہ سے کہا کرتے تھے کہ ان کے بیچ میں کسی نے یہ کہہ دیا کہ چونکہ تم نے 40 دن تک بچھڑے کی پوجا کی تھی, بس 40 دن ہی تم کیا ہوگے, جہنم میں جلو گے, اس کے بعد پھر تم جنت میں چلے جاؤ گے. تو یہ چیز ان کے بیچ میں پائی جاتی تھی, یہ غلط فہمی ان کے ذہن میں پائی جاتی تھی کہ وہ یہ بات کہتے تھے کہ جہنم کی آگ ہمیں نہیں چھو سکتی مگر گنتی کے چند دن. کہ ایک طرف تو یہ کیا ہے بنی اسرائیل کا ایک قول ہے, اور دوسری طرف اب ہمیں کیا کرنا ہے, اپنے طرز عمل
کو دیکھنا ہے کہ ہمارا طرز عمل بھی آج بالکل یہی پایا جاتا ہے، ہمارے بیچ میں بھی آج بالکل یہی غلط فہمی پائی جاتی ہے، آج ہم بھی دھوکے میں مبتلا ہیں دین کے تعلق سے. اور وہ کیا ہے؟ آج ہم مسلمانوں کی بیچ میں بھی اس طرح کی بہت سی باتیں پائی جاتی ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہم کیا کہتے ہیں کہ چونکہ ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، ہم مسلمان ہیں، تو ہم تو کیا ہیں، جنتی ہیں، ہم تو جہنم میں جائیں گے ہی نہیں، اور اگر جائیں گے تو اپنی گناہوں کے سزا بھگتیں گے اور پھر جنت میں چلے جائیں گے. اور اس طرح کی بہت سی باتیں ہمارے بیچ میں پھیلی ہوئی ہیں کہ چونکہ ہم کیا ہیں، محبوب نبی کی امت میں سے ہیں ہم، تو ہم تو کیا ہیں، جنتی ہیں، ہم تو جہنم میں جائیں گے ہی نہیں. یا ہم کیا ہیں کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا ایک مرتبہ وہ تو پھر کیا ہے، جنتی ہے، وہ تو جہنم میں جائے گا ہی نہیں. اس طرح کی باتیں اور بھی بہت سارے اس طرح کی باتیں ہمارے بیچ میں پائی جاتی ہیں. جیسے مثال کے طور پر ہمارے بیچ میں اور کیا کیا چیزیں ایسی پائی جاتی ہیں. اب کسی نے کہہ دیا کہ اتنے نفل پڑھ لو اور اس کے بعد ان نفل میں یہ یہ سورتیں پڑھ لو اور اتنی مرتبہ پڑھ لو، یہ وظیفہ پڑھ لو، یہ آیت پڑھ لو، یہ دعا پڑھ لو، اور یہ کیا ہوگی، اس سے تم جنت میں چلے جائیں گے، اس سے ہم ہے نا. تو اس طرح کی بہت ساری باتیں ہمارے بیچ میں پھیلی ہوئی ہیں. تو یہ چیز ہم میں سے بھی آج بہت سے لوگوں کے اندر یہ چیز پائی جا رہی ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو بھی کچھ باتیں ایسی پتہ ہوں کہ جو اس طرح کی باتیں ہمارے بیچ میں مشہور ہیں کہ یہ اگر ہم نے کر لیا پھر تو ہم کیا ہیں، جنتی ہیں. بڑے پیر صاحب کا دامن تھام لیا اور یہ اللہ کو پکڑ لیا، بس اب تو ہم جنتی ہیں. جی جی جی، یا کچھ نہ کریں، عمل ہمارے کچھ بھی نہ ہو، بس ان کے نام کی نظر کر دیں کافی ہے، وہ ہمیں بچا لے گا. جی جی جی، ٹھیک کہا آپ نے کہ ہم نے کسی کے کیا کر لیا ہے، دامن تھام لیا ہے نا، یا کسی کے جھنڈے کے نیچے آ گئے ہیں اور اب تو ہم کیا ہیں کہ جنتی ہیں، اب تو ہم کچھ بھی کرتے رہے یہ ہمارے کیا کر دیں گے، گناہوں کا کفارہ ادا انہوں نے یا تو کر دیا ہے یا کر دیں گے. اس طرح کی کچھ باتیں پائی جاتی ہیں ہمارے بیچ میں. تو یہ چیز کیا ہے، آج ہم مسلمانوں کے بیچ میں بھی یہ چیز پائی جا رہی ہے. تو اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے کہ وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون، یہ ان کی افترا پردازی، یہ ان کی خودساختہ باتیں، یہ ان کی من گھڑت باتیں، یہ ان کی جھوٹی باتیں جو یہ اپنی طرف سے بنا رہے ہیں، اس کی وجہ سے کیا ہو گئے ہیں، دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اپنے دین کے تعلق سے. غرور، دھوکا، فریب، یعنی یہ صرف کیا ہے، فریب ہے ان کا، یہ سراب ہے، یہ دھوکا ہے، یہ ان کا ایسا کچھ نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہیں پر نہیں کہا ہے یہ قرآن کریم میں کہ تم ہمارے محبوب ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی سے کوئی وعدہ نہیں کیا دنیا میں ہے نا کہ ہم تمہیں جہنم میں نہیں جلائیں گے اور تم ایسا کر لینا اور ایسا کر لینا اور جہنم سے کیا ہو جاؤ گے، تم جنتی ہو جاؤ گے، جہنم میں بچ جاؤ گے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہا ہے نا کہ کیا اللہ تعالیٰ سے تمہارا کوئی وعدہ ہے، اس طرح کا اللہ تعالیٰ نے کسی سے کوئی وعدہ نہیں کیا ہے. تو یہ آج بھی انسان دھوکے میں مبتلا ہے اور کل بھی انسان دھوکے میں مبتلا تھا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اس دام فریب سے نکلنا ہوگا ہے نا، ہمیں اس دھوکے سے نکلنا ہوگا، اپنے آپ کو نکالنا ہوگا کہ صرف کلمہ پڑھ لینا اور صرف یہ اور یہ ایک چند باتوں کو سمجھ لینا کہ ہاں یہ صرف جنت میں پہنچانے کا ذریعہ ہے، نہیں. اصل میں ہمارا دین تو ہم سے کیا کرتا ہے، پوری زندگی کی قربانی مانگتا ہے نا، پوری زندگی، کل زندگی، زندگی کے ہر ہر قدم پر ہم سے ہمارا دین ہم سے عمل کا تقاضا کرتا ہے. زندگی کے ہر ہر قدم پر اور ہر ہر فیلڈ میں، ہر شعبے میں ہم سے کیا کرتا ہے، وہ عمل کی دعوت دیتا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب کو ان تمام دھوکے کی باتوں سے اپنے آپ کو بھی نکالنا ہوگا اور دوسروں کو بھی، ہمیں لوگوں کو بھی ہمیں اس دھوکے سے نکالنا ہوگا کہ اس دھوکے سے باہر آؤ اور دیکھو کہ جنت میں جانے کے لیے تمہیں کیا کرنا ہوگا. قرآن کریم میں کیا بتایا گیا ہے نا، جیسے اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھا تھا نا کہ جنت میں جانے والوں کی صفات کیا کیا ہونا چاہیے، کیا کیا ان کے عمل ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ قرآن کریم میں بہت سی جگہ پر ہے کہ یہ کرنا چاہیے ہے نا، بہت سے الگ الگ ہر جگہ اعمال کی دعوت دی گئی ہے. چلیے بہرحال آگے بڑھتے ہیں اب ہم. فکیف اذا جمعناہم لیوم لا ریب فیہ ووفیت کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون، اور اس وقت کیا ہوگا جبکہ ہم جمع کریں گے ان سب کو ایک ایسے دن میں جس میں کوئی شک نہیں، اور ہر نفس کو اس کے عمل کا، اس کی کمائی کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا،
اور کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا. یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ آخرت کے دن سے ڈرا رہے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ اس وقت کیا ہوگا جبکہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو جمع کرے گا آخرت کے دن. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب اپنے اندر آخرت کا خوف پیدا کریں, آخرت کا ڈر پیدا کریں, آخرت کا خیال پیدا کریں. یعنی کوئی بھی عمل جب ہم دنیا میں کریں نا, تو یہ سوچ کر کریں کہ ہمیں ایک دن مرنا بھی ہے, اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے, اللہ تعالیٰ کو اپنے عمل کا جواب دینا ہے. ہم کیا جواب دیں گے؟ کیا ہم اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانے کے قابل ہیں؟ کیا ہمارے عمل اس قابل ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا ہو سکیں, کھڑے ہو سکیں بھلا؟ تو ہر عمل کے کرنے سے پہلے اگر ہمیں آخرت کا خیال آ جائے تو انسان بہت سے گناہوں سے بچ سکتا ہے اور بہت سی نیکیوں کو انجام دے سکتا ہے. بہرحال یہ آیت ہمیں آخرت کا خوف بھی دلا رہی ہے, آخرت کا ڈر پیدا کر رہی ہے, آخرت کا خیال پیدا کر رہی ہے کہ آخرت کے دن سے ڈرو. اللہ تعالیٰ کے سامنے تمہیں اپنے عمل کا جواب دینا ہے, اپنی زندگی کا جواب دینا ہے. تو اس وقت کیا ہوگا جبکہ ہم لوگوں کو جمع کریں گے, تمام لوگوں کو جمع کریں گے, چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو, فرما بردار ہو نا فرمان ہو, بوڑھا ہو, بچہ ہو, عورت ہو, جوان ہو, نہ کوئی ہو, تمام لوگوں کو اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے. اور کس دن حاضر ہونا ہے؟ اس دن کا نقشہ کیا کھینچا گیا ہے کہ وہ دن ایک ایسا دن ہے کہ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے. یعنی وہ ایک یقینی دن ہے, ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بس صرف وعدہ کر لیا یا صرف ڈرانے کے لیے کہہ دیا کہ ایک دن آئے گا میں بدلہ دوں گا اور ہونا وونا کچھ نہیں ہے, نا ایسا نہیں ہے. وہ دن لازماً آنا ہے, یقیناً آنا ہے, ضرور بے ضرور آنا ہے وہ دن. اس دن کے آنے میں کوئی شک ہی نہیں ہے, اور کائنات کی ہر چیز گواہی بھی دے رہی ہے کہ وہ دن آنا ہے. ہر چیز اپنے منہ سے بولتی ہے کہ ہر چیز فانی ہے, ہر چیز کو ختم ہونا ہے. اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کے یہاں دوبارہ حاضر بھی ہونا ہے. یہ بھی ہمیں بہت سی چیزوں سے اس بات کی بھی شہادت ملتی ہے نا. اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے شہادتیں دنیا میں جمع کر دی ہیں, ایسے ایسے گواہیاں موجود ہیں کہ ہر جس کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ ایسی ہی تھوڑی دنیا بیکار بنا دی ہے, بس بنا دی ہے کہ جو چاہے کرتے پھرو, کوئی حساب کتاب نہیں ہونا ہے, کوئی بدلہ نہیں ملنا ہے. بلکہ کیا ہے کہ بدلے کا دن آنا ہے, اور ضرور آنا ہے, اور یقیناً آنا ہے. اس آیت کو پڑھ کر اگر ایک طرح سے انسان کو سکون بھی ملتا ہے کہ ہم بہت سی نیکیاں کر رہے ہیں, تو سکون ملتا ہے کہ ہاں ہماری نیکیوں کا بدلہ کیا ملنا ہے, آخرت میں ملنا ہے. یا کوئی ہمارے پر ظلم کرتا ہے تو ہمیں اس آیت کو پڑھ کر سکون ملتا ہے کہ ایک دن ہمیں تمام ظلموں کا کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ بدلہ لے گا, جس نے ہمارے پر ظلم کیا, زیادتی کی, اللہ تعالیٰ اسے بدلہ لے گا اور ہمیں اس کا اجر ملے گا اور بدلہ اور ثواب ملے گا. اور اس آیت کو پڑھ کر ایک گناہگار کے دل میں, ایک نافرمان کے دل میں ایک ڈر پیدا ہوتا ہے کہ میں نے یہ اور یہ گناہ کیے ہے نا, اور اللہ تعالیٰ نے کہ یہاں مجھے حاضر ہونا ہے, وہ مجھ سے بدلہ لے گا. تو یہ آیت ہمیں توبہ کی بھی دعوت دیتی ہے, استغفار کی بھی دعوت دیتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں آج ہی. کیونکہ پھر کیا ہوگا, جب وہ دن آ جائے گا تو پھر نہ تو پھر تو توبہ کے دروازے بند ہو چکے ہوں گے. اس سے پہلے پہلے ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں, اپنی زندگی کی اصلاح کر لیں. اور دوسری صفت کیا ہے اس دن کی؟ ووفیت کل نفس ما کسبت. اس دن ہر نفس کو اس کے عمل کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. یعنی وہاں کا جو دن ہے وہ دنیا کے دن سے مختلف ہے. کیسے؟ دنیا میں بہت سے کورٹ ہیں, بہت سے جج ہیں, بہت سی کیا ہیں عدالتیں ہیں. اب وہاں پر کہیں پر تو کیا ہو رہا ہے, کوئی فیصلہ تو انصاف کے مطابق ہو رہا ہے, ورنہ جو اکثر جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ کیا ہو رہے ہیں, ناانصافی پر مبنی ہے, ظلم پر مبنی ہے, زیادتی پر مبنی ہے, پیسوں کی بنا پر فیصلے کیے جا رہے ہیں, ہے نا. تو لیکن وہاں کا جو دن ہے وہ وفیت کل نفس ما کسبت, ہر نفس کو اس کے عمل کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. یعنی جیسا جس نے عمل کیا ہوگا اس کے عمل کا پورا پورا بدلہ. ایسا نہیں ہوگا کہ انسان نے کیا کی ہوگی, بہت سی نیکیاں کی ہوں گی, اب اللہ تعالیٰ اس کو کہہ دیں کہ نہیں تمہیں تو صرف ایک ہی نیکی کا بدلہ ملنا ہے. یا گناہ تو اس نے ایک کیا ہو دنیا میں, لیکن اللہ تعالیٰ بہت سی سزائیں دے دے اس کو ایک گناہ کے بدلے میں, ہے نا. ایسا کچھ نہیں ہے, عمل کا پورا پورا اسے بدلہ ملنا ہے. اس میں یہ بات بھی شامل ہے کہ دنیا میں مان لیجئے کہ ہم بہت سے اچھے کام کریں لیکن انسان ہمارے اچھے کاموں کی قدر نہ کرے, ہماری نیکیوں کی قدر نہ کرے, ہے نا. لیکن آخرت کا دن ایک ایسا دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کی قدر کرے گا, نیکیوں سے خوش ہوگا, اچھائیوں سے خوش ہوگا, وہ اس کا بدلہ دے گا. دنیا میں تو ہو سکتا ہے کہ لوگ ہماری تعریف نہ کریں, ہم سے نفرت کریں, بغض کریں, حسد کریں, جلن کریں, دشمنی کریں, مار دیں, ہے نا, نقصان پہنچائیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں.
لیکن اس آیت کو پڑھ کر سکون ہونا چاہیے انسان کو کہ آخرت کا دن تو ہمیں کیا ملنا ہے, بدلہ ملنا ہے. تو یہ آخرت کا جو یہ دن کا جو احساس دلایا جاتا ہے, یہ ایک مسلمان کے دل میں بڑے سکون کا کیا کر دیتے ہیں, جذبات پیدا کر دیتا ہے ایک طریقے سے. تو بہرحال انسان کو کیا ہونا چاہیے, سکون اور اطمینان ہونا چاہیے اور یقین ہونا چاہیے کہ مجھے اس کا بدلہ دنیا میں نہیں چاہیے بلکہ مجھے اس کا بدلہ آخرت میں چاہیے, کیونکہ وہاں پر جو بدلہ ملنا ہے پورا پورا بدلہ ملنا ہے وہ. تو انسان دنیا کے لیے کام نہ کرے بلکہ آخرت کے لیے کام کرے. تو بہرحال اس میں یہ بھی پتا چلا کہ ماں کا سبق, انسان کو عمل کا بدلہ ملنا ہے, اعمال کا بدلہ ملنا ہے, کمائی کا بدلہ ملنا ہے. یعنی ہمیں یہاں پر کسبت کمائی کرنا ہے, محنت کرنا ہے, عمل کرنا ہے. صرف بیٹھے بیٹھے دعائیں کر لینے سے نہ جنت ملنے والی ہے اور نہ بیٹھے بیٹھے کچھ وظائف کر لینے سے, کچھ ہم پڑھ لیں اور کچھ یہ کر لیں, صرف اس سے ہی جنت ملنے والی نہیں ہے, بلکہ یہ ہمیں عمل کی دعوت دیتی ہے کہ عمل کریں ہم, ہے نا. عمل کے بنا پر ہی کیا ہوگی, جنت ملنا ہے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, آخرت کا دن ایک ایسا دن ہے جس دن کسی انسان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ وہی بات ہے جو میں نے ابھی آپ سے کہا تھا کہ دنیا میں بھی عدالتیں ہیں لیکن دنیا میں کیا ہو رہا ہے, انسانوں پر ظلم پر مبنی فیصلے کیے جا رہے ہیں ظالمانہ طریقے سے. یہاں پر کیا ہو رہا ہے, ظالموں کو پھلنے پھولنے کا موقع دیا جا رہا ہے, مظلوموں پر اور زیادہ ظلم کیا جا رہا ہے, مظلوموں کو اور زیادہ دبایا جا رہا ہے, کچلا جا رہا ہے. جو پہلے سے مظلوم ہے نا, جو پہلے سے مقہور ہے, اس کے اوپر قہر برپا کیا گیا ہے, اس کو اس کے پاس اب چونکہ وسائل نہیں ہے, ذرائع نہیں ہے, تو یہاں پر تو انصاف کیا ہو رہا ہے, بک رہا ہے پیسوں پر, بک رہا ہے چنٹکوں پر فیصلے کیے جا رہے ہیں. لیکن آخرت کا جو دن ہوگا وہاں پر انصاف پر مبنی فیصلے ہوں گے, وہاں پر کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, یہ چیز انسان کو بڑا سکون دیتی ہے. آگے بڑھتے ہیں تھوڑا. قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. کہہ دیجئے اے اللہ, اے بادشاہوں کے بادشاہ, تو بادشاہی دیتا ہے جسے چاہتا ہے اور بادشاہی چھین لیتا ہے جسے چاہتا ہے, تو عزت دیتا ہے جسے چاہتا ہے اور تو ذلیل کر دیتا ہے جسے چاہتا ہے, تیرے ہاتھ میں سارے خیر ہیں, بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم میں بہت سی دعائیں سکھائی گئی ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے, آپ کے واسطے سے قرآن کے ہر قاری کو یہ دعائیں سکھائی گئی ہیں. کہ جیسے میں نے آپ سے اس سے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ عمل کے ساتھ ساتھ دعا ضروری ہے اور دعا کے ساتھ ساتھ عمل ضروری ہے, دونوں ہی چیزیں ضروری ہیں. نہ صرف دعا پر ڈیپینڈ کرنا ہے, نہ صرف عمل پر ڈیپینڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے, دونوں چیزوں کو ساتھ میں لے کر چلنا ہے. تو قل اللہم مالک الملک, یہ دعا ہے, یہ اس دعا کو ہمیں یاد بھی کر لینا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے ہمیں اس میں دعا کرنا چاہیے. اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت اچھی صفات کا تذکرہ کیا گیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ اے اللہ, اے بادشاہوں کے بادشاہ, اے شہنشاہ, اے حاکموں سے بڑھ کر حاکم, تیرے ہاتھ میں کیا ہے, ہر چیز کی ملکیت ہے, ہر چیز تیرے قبضے قدرت میں ہے, تیری مٹھی میں ہے ہر چیز, کائنات تیری مٹھی میں ہے, سورج چاند تارے تیری مٹھی میں ہیں, نہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی مٹھی میں. اللہ تعالیٰ کی ذات کتنی کہنا چاہیے کہ وسیع ہے, اعلیٰ ہے, برتر ہے, اونچی ہے, کہ اللہ تعالیٰ کے ہے نا ہاتھوں میں کیا ہے یہ پوری دنیا اور ہر دنیا, تمام عالم اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں ہے, اللہ تعالیٰ کے حکم سے چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے ہر چیز کے اوپر, اقتدار ہے ہر چیز کے اوپر, قدرت ہے ہر چیز کے اوپر, وہ جو چاہے کر سکتا ہے. انسانوں پر اس کا اقتدار ہے, اور کائنات کی ہر چیز کے اوپر کیا ہے, اللہ تعالیٰ کا اقتدار ہے. ہر چیز پر اللہ تعالیٰ کی حکومت ہے, سورج اللہ کی مرضی سے نکل رہا ہے, چاند تارے ہے نا, بارش اور کیا, پہاڑ دریا, ہر چیز اللہ کے حکم سے چل رہی ہے. جب تک اللہ کا حکم ہے چل رہی ہے, جب اللہ تعالیٰ حکم دے گا ختم ہونے کا تو ختم ہو جائے گی ہر چیز. اللہ کا حکم کائنات کی ہر شے پر چل رہا ہے. اصل میں یہ آیت جو ہے وہ ہمارے اندر یقیناً اللہ تعالیٰ کی عظمت میں اضافہ کر رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ عظیم شان کا مالک ہے, اور اللہ تعالیٰ عظیم قدرت کا مالک ہے, عظیم طاقت کا مالک ہے, سپر پاور ہے اللہ تعالیٰ. تو آگے ہے, تو اتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء, تو جسے چاہتا ہے بادشاہی دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بادشاہی چھین لیتا ہے.
اس میں تھوڑا سا ایک پوائنٹ یہ بھی آ سکتا ہے کہ چونکہ اب اس سے پہلے یہ بات کی جا رہی تھی کہ دنیا میں جن لوگوں کے ہاتھوں میں حکومت آ جاتی ہے, تو حکومت کے آ جانے کے بعد انسان یقیناً کیا بن جاتا ہے, ظالم بن جاتا ہے, اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے, اپنے آپ کو برتر سمجھنے لگتا ہے, اور اپنی رعایا پر وہ کیا کرتا ہے, ظلم کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے. اس طرح کے بہت سے واقعات ہم نے پڑھ چکے ہیں, فرعون کے, قارون کے, حامان کے, نمرود کے, ہے نا, بہت سے واقعات ہم پڑھ چکے ہیں, اور اس طرح کے واقعات ہم سب کے اپنے زندگی میں پیش آتے رہتے ہیں کہ آج جن لوگوں کے ہاتھوں میں حکومت ہے وہ اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھ رہے ہیں, اور آج وہ کیا کر رہے ہیں, اپنے رعایا کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں, ظلم پر مبنی فیصلے کر رہے ہیں. لیکن ایک طرف تو یہ دنیا کی حکومت ہے کہ وہ حکومت ملنے کے بعد متکبر ہو جاتے ہیں, اور ایک طرف اللہ تعالیٰ کی حکومت ہے کہ جس کے پاس, اچھا اگر دیکھا جائے تو دنیا میں جن لوگوں کے پاس حکومت ہے وہ دنیا کے کسی ایک ٹکڑے پر حکومت کر رہے ہیں, کسی ایک خطے پر حکومت کر رہے ہیں, ذرا سے ایک حصے پر حکومت کر رہے ہیں, اور تکبر کا یہ عالم ہے کہ ساتویں آسمان پر کیا ہے ان کے دماغ پہنچے ہوئے ہیں, اور ایک طرف اللہ تعالیٰ کی حکومت ہے کہ جس کی حکومت نہ صرف یہ کہ دنیا کے ایک حصے پر بلکہ اس دنیا پر بھی, اور بہت سی وہ دنیا ہے جن کا ہمیں علم بھی نہیں ہے, ساتوں زمین, ساتوں آسمان, زمین کی تہوں پر, آسمان کی وسعتوں پر جس کی حکومت ہے, ہے نا, سورج چاند تاروں پر جس کی حکومت ہے, گلیکسیز پر جس کی حکومت ہے, کہکشاؤں پر جس کی حکومت ہے, اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا ہے. سبق حاصل کرنا چاہیے ہم اللہ تعالیٰ کی صفت سے کہ اتنی بڑی حکومت کرنے کے باوجود بھی وہ ظلم نہیں کرتا ہے اپنے بندوں پر. اور ہمارے ہاتھوں میں تو اگر مان لیجئے ایک گھر کے بھی اگر ہمیں حاکم بنا دیا جائے, حکومت ہمارے ہاتھوں میں آ جائے, تو ہم تو کیا کرنے لگے, ظلم کرنے لگے. تو بہرحال جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا وہ کم ہے, اور اس سے ہمیں اللہ تعالیٰ کے محبت کا, اس کی شفقت کا, اس کی نرمی کا, اس کی رحمت کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اس کائنات میں اللہ تعالیٰ کی زمین پر رہتے ہوئے اور ہم تکبر کر رہے ہیں, اکڑ رہے ہیں, گھمنڈ کر رہے ہیں, ہے نا, اللہ کا کھا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی دیوی ہر چیز سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہیں. تو بہرحال اسی لیے کیا ہے کہ کائنات کی ہر منٹ پر ایک ہی صدا بلند ہوتی ہے, ہر سیکنڈ اللہ اکبر اللہ اکبر کی جو صدائیں بلند ہوتی ہیں, ہے نا, اذانوں کے ذریعے, نمازوں کے ذریعے, قرآن کے ذریعے, اور درس و تدریس, خطبات, اور ہر چیز کے ذریعے ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی تعریف ہو رہی ہے, اس کی توصیف ہو رہی ہے. نہ صرف ایک انسان بلکہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہی ہے, اللہ کی تسبیح اور تحمید کر رہی ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہا ہے. ایک انسان ہے جو کیا کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی تعریف سے منہ موڑے ہوئے ہے. اللہ کی تعریف کرنے کے لیے, تحمید کرنے کے لیے, اس کی تسبیح بیان کرنے ہمارے پاس وقت نہیں ہے, فرصت نہیں ہے, ہے نا. اللہ تعالیٰ بہت زیادہ تعریف کا مستحق ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر ہم اللہ کی تعریف کریں نہ کریں, اس سے اللہ کی شان میں کوئی کمی نہیں آئے گی, کیونکہ اللہ کی تعریف کرنے والے مخلوقات بہت ہیں. ہم اگر اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں گے تو اس سے ہمارا ہی فائدہ ہوگا, ہمیں ہی اجر ملے گا, ہمیں ہی ثواب ملے گا, ہے نا. اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے, وہ خود اپنے آپ میں قابل تعریف ہے, کوئی اس کی تعریف کرے یا نہ کرے. تو بہرحال ہم سب کو دعاؤں میں چاہیے کہ ہم جب دعائیں کریں تو ہم اللہ تعالیٰ کے صفات کا سہارا لیں, اللہ تعالیٰ کی صفات کو گنایا کریں, اللہ تعالیٰ کی صفات کا اظہار کیا کریں, اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو پکارا کریں. تو تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. یاد رکھیں کہ جن کے آج جو میں نے کہا تھا کہ اگر ہمارے ہاتھوں میں حکومت آ جاتی ہے تو ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں, تو یاد رکھنا چاہیے یہ حکومت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, یہ اللہ نے ہمیں دی ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے, انعام ہے یہ, اور آج اس نے ہمیں دی ہے, کل وہ چھین سکتا ہے. کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ دنیا میں کبھی کسی کے ہاتھوں میں ہمیشہ کے لیے حکومت نہیں رہی ہے. بڑے بڑے متکبر انسان, بڑے بڑے ظالم و جابر بادشاہ اس دنیا میں آئے اور نیست و نابود ہو گئے, نام و نشان مٹ گیا ان کا. جیسے میں نے مثال دی فرعون, حامان اور قارون اور نمرود جیسے بادشاہ, ان کی حکومت اللہ تعالیٰ نے نیست و نابود کر دی, ختم کر دی, دنیا سے ان کا نام و نشان مٹا دیا, ہے نا. ظالم و جابر حکومت میں نے کل بھی کہا تھا کہ زیادہ دیر تک نہیں چل پاتی ہیں, اللہ تعالیٰ کا غصہ ان پر بھڑک اٹھتا ہے. آج جن کے ہاتھوں میں حکومت ہے تو ہمیں مطمئن ہو جانا چاہیے, سکون ہمیں رہنا چاہیے کہ اگر یہ ظلم پر مبنی حکومت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آج جو ان کے ہاتھوں میں حکومت ہے, کل ان کے ہاتھوں سے چھن سکتی ہے. آج کسی کے ہاتھ میں ہے تو کل کسی اور کے ہاتھ میں ہوگی, کیونکہ ابھی اس سے پہلے حکومت کسی اور کے ہاتھ میں تھی. یہ تو کیا ہے, اللہ تعالیٰ یہ جو دیتا ہے
کسی کو کوئی اختیار دے دیتا ہے, کوئی اللہ تعالیٰ کوئی انعام دے دیتا ہے, نعمت دے دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کا احسان کہہ لیجئے, اللہ تعالیٰ کا فضل کہہ لیجئے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہ دنیا میں کسی کو اگر کچھ بھی دے رہا ہے تو یہ سراسر اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے, اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے کہ اس نعمت کو پانے کے بعد آیا ہم اس نعمت کا حق ادا کرتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, اور اللہ کے حکم کے مطابق ہم اس کام کو انجام دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں. یہ سراسر ہماری آزمائش کے ذریعے ہیں. حکومت کو پا جانے کے بعد ہم کیا کریں, ظلم کریں, ہم تکبر کریں اور گھمنڈ کریں, اپنے آپ کو بڑا سمجھے, نہیں, بلکہ یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر فضل فرمایا, ہم پر احسان فرمایا, اس نے ہمیں اس نعمت سے نوازا ہے, تو ہمیں اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کر کے اور اللہ کے حکم کے مطابق ہمیں اس نعمت کا حق ادا کرنا ہے. تو کسی بڑی چیز کے مل جانے پر ہم ظلم سے بچیں, تکبر سے بچیں, گھمنڈ سے بچیں اور اس نعمت کے حصول پر اللہ کا شکر ادا کریں. اور یاد رکھیں کہ آج یہ نعمت ہمارے پاس ہے تو کل ہم سے چھن بھی سکتی ہے, کوئی بھی نعمت ہو سکتی ہے, دولت ہے, مالداری ہے, اور بہت ساری نعمتیں ہیں, ہے نا. نہ ہی ہمارے اندر علم کا تکبر آئے, نہ ہی ہمارے اندر نیکیوں کا تکبر آئے, ہے نا, اللہ تعالیٰ کبھی بھی ہم سے یہ سلب کر سکتا ہے, چھین سکتا ہے. اس لیے ہمیں کیا کریں, اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزاریں. آگے ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, تو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور تو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. عزت اور ذلت یہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. یعنی اگر ہم یہ چاہیں کہ دنیا میں لوگ ہماری عزت کریں تو ہمارے چاہنے سے لوگ ہماری عزت اگر کریں گے تو کس طریقے سے کریں گے, کہ سامنے سے ہماری عزت کریں گے, ہو سکتا ہے کہ سامنے وہ ہمارے کیا کریں, سر جھکا جھکا کر سلام کریں, اور ہمارے پیچھے ہماری غیبتیں کریں, ہماری اور ہمیں برا بھلا کہیں, گالی گلوچ کریں اور نازیبا الفاظ بولیں, ہے نا. اس طرح کی عزت دنیا میں آج بہت سے لوگوں کی جا رہی ہے, کہ جو لوگ کیا ہیں, کہ جو لوگ اپنی ایک بناوٹی عزت جن کو حاصل ہے تو ان کی عزت اسی طریقے سے کی جاتی ہے کہ سامنے سے عزت کی جاتی ہے اور پیچھے ان پر کیچڑ اچھالی جاتی ہے. لیکن یہ حقیقی عزت نہیں ہے. حقیقی عزت تو یہ ہوتی ہے کہ انسان سامنے بھی عزت کرے اور پیچھے بھی اس کی تعریف کرے, اس کی توصیف کرے. اسی لیے کیا کہا جاتا ہے کہ تمام کی تمام عزت ہی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات ایک ایسی ذات ہے کہ جس کی تعریف سامنے سے بھی کی جاتی ہے اور دل میں بھی اس کی عزت ہوتی ہے, قدر و منزلت ہوتی ہے اور دل میں بھی احساس ہوتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کو کسی نے دیکھا نہیں اپنے سر کی آنکھوں سے, لیکن اس کے باوجود بھی ہم کیا کرتے ہیں, اللہ کی تعریف کرتے ہیں, اس کی توصیف کرتے ہیں, اس کی تحمید کرتے ہیں, اس کی تسبیح کرتے ہیں. تمام کی تمام عزتیں اللہ ہی کے پاس لوٹتی ہیں, اللہ ہی کے پاس پلٹتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ پھر جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے. اس میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ ہماری خواہش ہی نہیں ہونا چاہیے کہ دنیا کو لوگ ہماری عزت کریں, ہم کہیں پر پہنچ جائیں تو ہمیں بڑی عزت کے ساتھ اور شان کے ساتھ ہمیں جگہ دی جائے اور ہمیں بٹھایا جائے, بلکہ کیا دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ عزت دینے والی ذات تیری ہے, تو مجھے, جس کو اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے وہ اسے ہی عزت حاصل ہوتی ہے. اور اسی لیے کیا کہا جاتا ہے کہ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے بن جائیں, پسندیدہ بندے بن جائیں, کیونکہ جو اللہ تعالیٰ کے محبوب اور پسندیدہ بندے بن جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ اس سے جس سے محبت کرنے لگتا ہے تو اس کی محبت وہ فرشتوں کے دل میں اتار دیتا ہے, اور پھر وہ اس محبت کو پھر کیا کر دیتا ہے, دنیا میں انسانوں کے اندر اس کی محبت پیدا فرما دیتا ہے. اسی نے کہا تھا میں نے کہ عزت اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے, یعنی ہم کیا کریں کہ اللہ کی نظر میں اپنا مقام بڑھائیں, اللہ کی نظر میں اپنی عزت بڑھائیں. دنیا کے لوگ عزت کریں نہ کریں, لیکن اللہ کی نظر میں ہماری کیا ہونا چاہیے, عزت ہونا چاہیے. اور جب اللہ کی نظر میں کسی کی عزت ہو جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی عزت بندوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے, پھر بندی بھی اس کے ساتھ اس کی عزت بھی کرتے ہیں, اس کی تعریف بھی کرتے ہیں, اس کی توصیف بھی کرتے ہیں, ہے نا. تو اس لیے ہمیں بناوٹی عزت سے بچنا چاہیے کہ لوگ بناوٹی ہماری عزت کریں, بلکہ حقیقی عزت کی خواہش کرنا چاہیے کہ جو ہماری عزت کرے, ایسے نہ کرے کہ وہ سامنے سے ہماری تعریف کرے اور پیچھے سے ہماری کیا کرے, ہمارے وہ ہم پر کیچڑ اچھالے. اس طرح کی عزت سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. تو لہٰذا ہمیں اللہ کی نظر میں اپنی عزت کو بڑھانا ہے. اور یاد رکھیں کہ حقیق اگر دیکھا جائے کہ دنیا کی عزت تو فانی عزت ہے, یہاں کی عزت تو ختم ہو جانے والی عزت ہے, لیکن اخروی عزت, آخرت کی عزت, یہ دائمی عزت ہے. وہاں کی عزت کی خواہش کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں کی عزت دے, وہاں کی سربلندی نصیب ہو, وہاں پر ہمارا سر اونچا ہو جائے, سربلند ہو جائے. اور دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ذلت و خواری کی زندگی سے بچائے, اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی ذلت سے بچائے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہمیں ذلت سے بچائے.
کیونکہ جس کو اللہ تعالیٰ ذلیل کر دے پھر تو وہ ذلیل خوار ہو گیا، خواہ وہ دنیا میں ذلیل کر دے یا آخرت میں ذلیل کر دے، اور آخرت کی ذلت تو کیا ہے، واقعی سب سے بڑی ذلت ہے، وہاں کی ذلت و خواری سب سے بڑی ذلت و خواری ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اس دن کی رسوائی سے بچانا، آخرت کی رسوائی سے بچانا، اس دن کی ذلت سے بچا لینا اللہ تعالیٰ. تو اس لیے کیا کرنا چاہیے، عزت کی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں کہ اللہ تعالیٰ تو عزت دے، اللہ تعالیٰ تو ذلت سے بچا. لوگوں سے نہ چاہیں کہ لوگ ہماری عزت کریں، اللہ تعالیٰ جس سے چاہے ہماری عزت کرے، اللہ سے عزت کی دعا کریں. بیدک الخیر، تمام خیر تیرے ہاتھ میں ہیں، سارے خیر کا سرچشمہ تیری ذات ہے، سارے خیر تیرے پاس سے آتے ہیں، ساری بھلی چیزیں اچھی چیزیں تیرے ہی پاس سے آئی ہیں، چاہے وہ کیا ہوں، نیک کام ہوں، اچھے کام ہوں، نعمتیں ہوں، خوشیاں ہوں. یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو کیا ہے، خیر کی ذات ہے، وہ تو خیر سے نوازتا ہے. اس نے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم میں خیر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات میں بھی خیر پایا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم میں بھی خیر پایا جاتا ہے. اور یہ جو شر جو ہوتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے، انسان خود پیدا کر لیتا ہے. اسی لیے قرآن کریم میں شر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی گئی کہ من شر ما خلق، مخلوق کے شر سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اور خیر کی نسبت ہمیشہ اللہ کی طرف کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو خیر سے نوازنے والا ہے. تو اب کیا ہے کہ اس آیت کو پڑھ کر اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات خیر کی ذات ہے، خیر کا سرچشمہ ہے، خیر کے سوتے اللہ ہی کے پاس سے پھوٹے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہر حکم میں خیر ہے، بھلائی ہے. اللہ تعالیٰ کے کسی بھی حکم کا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے پر ظلم ہو رہا ہے، یا ہمارے پر زیادتی ہو رہی ہے، یا ہمارا کوئی نقصان ہو سکتا ہے. ہر حکم میں ہمارے لیے فائدے ہی فائدے ہیں، خیر ہی خیر ہے، بھلائی ہی بھلائی ہے. جتنے بھی احکامات ہیں قرآن کریم کے احکامات ہوں، چاہے وہ دین کے ارکان ہو، چاہے نماز، روزہ، حج، زکات، پردہ، نکاح، طلاق، وراثت، ہر حکم میں خیر پایا جاتا ہے. دنیا میں بہت ساری اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری زندگی میں بہت سے کیا ہوتے ہیں، واقعات پیش آتے ہیں، ہر واقعے میں کوئی نہ کوئی خیر ہوتا ہے، خیر کا پہلو ہوتا ہے، ضرور اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کوئی بھلائی چاہ رہا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کے تعلق سے ہمارے ذہن میں کبھی کوئی غلط تصور نہیں آنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی غلط تصویر ہمارے ذہن میں نہ بیٹھ جائے، اللہ تعالیٰ کے غلط ہمارے ذہن میں سوچ نہ آ جائے اللہ کے تعلق سے. ہمیشہ اللہ سے اچھا ہی گمان کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہوتا ہے، بندے کے گمان کے مطابق ہی ہوتا ہے. جیسا انسان اللہ تعالیٰ کے بارے میں گمان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا ہی ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیشہ اللہ کے ساتھ اچھی امید کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان کرنا چاہیے، اور اچھا ہی سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ضرور ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر رکھا ہوگا، کوئی بھلائی رکھی ہوگی. جیسے کہا جاتا ہے نا کہ اگر بہت سی دعاؤں کو قبول کرنے میں بہت وقت لگ رہا ہے، ابھی اس دعا کے قبولیت کا وقت نہیں آیا ہے، اب ہم سوچنے لگے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا کیوں، میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، اور میرے اوپر یہ مصیبت کیوں آئی، یہ تکلیف کیوں آئی، بلکہ کیا سوچیں کہ ضرور اس میں کوئی نہ کوئی خیر ہوگا، ضرور اس میں کوئی نہ کوئی بھلائی ہوگی، اللہ نے ہمارے پر ظلم نہیں کیا ہوگا، ضرور کوئی خیر کا پہلو ہوگا، یہ ضرور ہمارے ذہن میں آنا چاہیے. اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے، قدرت رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز پر قدرت رکھتی ہے، کائنات کی ہر چیز پر اللہ ہی کا اقتدار ہے، اللہ ہی کی قدرت ہے، اللہ ہی کا زور ہے، اللہ ہی کی طاقت اور قوت ہر چیز کے پیچھے کار فرما ہے. یعنی کائنات کی ہر چیز کے اندر اگر کوئی طاقت پائی جا رہی ہے، کوئی قوت پائی جا رہی ہے، وہ اس کی اپنی نہیں ہے. سورج کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہے، آسمان کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہے، چاند تاروں کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہے، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے. اللہ کے حکم سے سورج جگمگا رہا ہے، اللہ کے حکم سے ہی آسمان اپنی جگہ پر ٹکا ہوا ہے، اللہ کے حکم سے ہی کیا ہے، پہاڑ اپنی جگہ پر ہے، زمین اپنی جگہ پر ہے، دریا اللہ کے حکم سے ہی چل رہا ہے. تو کسی چیز کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہوتی ہے، ہر چیز کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی طاقت ہوتی ہے. اللہ کا حکم ہر چیز پر چل رہا ہے، اللہ کی قدرت و طاقت ہر چیز پر چل رہی ہے. تو ہر چیز کے پیچھے اللہ کی قدرت کیا ہوتی ہے، کار فرما ہوتی ہے. اتنا رہنے دیتے ہیں، باقی انشاءاللہ کل پڑھیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. اگر کسی کو کچھ کہنا ہو تو کہیں. جی، کسی کو کچھ کہنا ہے آج کی آیت کے تعلق سے، کوئی بات اگر ذہن میں آ رہی ہو تو کہہ سکتی ہیں، یا کوئی سوال کرنا ہو تو کر سکتی ہیں.
چلیے ٹھیک ہے، پھر میٹنگ اینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.